ثانی رحمت اللہ نے فرمایا، حب جار، حب مال، مال کی محبت، عہدے کی محبت، یہ اہل علم کی شان کے بالکل خلاف ہے۔ مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا، حب مال کیا ہے؟ جب مال ہے، بس یہ محبت کیا ہے؟ کنواں ہے، جھگڑوں کی بنیاد ہے۔ حضرت ثانی رحمۃ اللہ نے فرمایا، جب مال کی محبت، عزت کی محبت ہوتی ہے تو حقیقت نظر نہیں آتی ہے، یہ بہت بڑا حجاب ہے۔ بنی اسرائیل جانتے تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی ہونا، مگر مانتے نہیں تھے، کیونکہ حب جار، حب مال کا ان کی باطنی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا تھا، حجاب تھا، اور جب حقیقت نظر نہیں آتی ہے تو اندر میں وقعت، عظمت نہیں آتی۔ دیکھو ہمارے اکابر نے کتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہندوستان کے آزاد کرانے میں، لیکن چاہے ہندوستان میں دیکھ لو، چاہے پاکستان میں دیکھ لو، ان اکابر نے کسی عہدے پہ ہاتھ نہیں رکھا۔ خانقاہوں میں سے نکلے اور جہاد بھی کیا، بس پھر اپنے وہیں کونے میں پہنچ گئے، کسی عہدے کی طرف نگاہ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا، صرف اللہ کے لیے اپنا جہاد کیا، اللہ کے لیے یہود و نصارہ سے اپنے ملک کو چھڑایا، ورنہ تو آج کہاں یہ مساجد آباد ہوتی اور کہاں یہ مدارس آباد ہوتے، انگریز کی بڑی خطرناک چال تھی۔ تو انہوں نے ہر طرح کی قربانیاں دی اور ملک کو آزاد کرانے میں سب سے بڑا دخل مسلمانوں کو ہو، مگر ہمارے اکابر نے نہ ہندوستان میں نہ پاکستان میں کہیں پر بھی کسی عہدے کی طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھا، پھر اپنا ہی کونے میں پہنچ گئے، اپنے مدرسے کی چٹائیے پہ پہنچ گئے۔ تو یہ حب جار، حب مال اہل علم کی شان کے بالکل خلاف ہے۔ اللہ اس حب جار، حب مال سے سب کی حفاظت فرمائے۔